अस्सलाम वालेकुम। केजी क्लास के अजीज तलबा और तालिबात, कैसे हैं आप सब। मैं आपकी उर्दू की मुअल्लिम हूँ सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो, सिटी कैंपस बलवाल से। आज का हमारा लेक्चर नंबर 8 है मुसव्वते। प्यारे बच्चों, अब तक हमने हरूफ तहज्जी और उसकी छोटी अशकाल पढ़ी। आज हम मुसव्वते पढ़ेंगे कि कौन से ऐसे हरूफ तहज्जी हैं जिन्हें हम मुसव्वते कहते हैं। जी प्यारे बच्चों, 4 ऐसे हरूफ तहज्जी हैं जिन्हें हम मुसव्वते कहते हैं। वो कौन से हैं? सबसे पहला अलिफ, अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए। ये जो चारों हर्फ हैं इनको हम क्या कहते हैं? मुसव्वते। ये मुसव्वते हैं। ये क्या है? मुसव्वते। अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए। प्यारे बच्चों, इन मुसव्वतों को छोटी अशकाल के साथ जब हम मिलाते हैं तो एक हरफ बनता है। अब हम छोटी अशकाल क्यों ना एक दफा दोहरा लें, क्योंकि हमने पहले सारे हरूफ तहज्जी पढ़ लिए, उसकी छोटी अशकाल भी पढ़ ली। अभी हम एक दफा उनको दोहरा लेते हैं। आप सब अपनी उर्दू की किताब सफ़ा नंबर 2 खोलेंगे, वहाँ छोटी अशकाल है। छोटी अशकाल कुछ ऐसे हरफ हैं जिनकी छोटी शक्ल नहीं होती। प्यारे बच्चों, ये क्या है? ब। ये बा की छोटी शक्ल, ब की छोटी शक्ल, प की छोटी शक्ल, ता की छोटी शक्ल, टा की छोटी शक्ल, सा की छोटी शक्ल, ज की छोटी शक्ल, च की छोटी शक्ल, ह की छोटी शक्ल, ख की छोटी शक्ल, स की छोटी शक्ल, श की छोटी शक्ल, स्वा की छोटी शक्ल, ज़्वा की छोटी शक्ल, आ की छोटी शक्ल, ग की छोटी शक्ल, फ की छोटी शक्ल, क की छोटी शक्ल, क की छोटी शक्ल है। ये है ग की छोटी शक्ल है। ये ग के बाद ला, ये ला की छोटी शक्ल, ल के बाद म की छोटी शक्ल, म के बाद न की छोटी शक्ल, न के बाद ह की छोटी शक्ल और या की छोटी शक्ल। प्यारे बच्चों, मैंने आपको ये इनकी आवाज के हिसाब से पढ़ाया है। बे की आवाज ब होती है, ब, इसलिए हमने इसको क्या पढ़ा? बा और बा की छोटी शक्ल। इसी तरह पे की आवाज होती है प की छोटी शक्ल। क्योंकि आपने जब किताब पढ़ाई करनी है तो आपने इसी तरह, ये जो मैंने आपको जिस आवाज से पढ़ाया, जो मैंने आपको इन सारे हरूफ की आवाज बताई है, उन्हीं आवाज से किताब पढ़ाई हो। अगर आप ये आवाज सीख जाएंगे तो फिर आप किताब पढ़ाई आसानी से कर सकते हैं। प्यारे बच्चों, ये 4 हरफ हैं, अलिफ, वाव, छोटी ए और बड़ी ए। छोटी ए और बड़ी ए, जब छोटी ये किसी लफ्ज के साथ मिलती है तो उसकी आवाज क्या आती है? ई की आवाज आती है। और बड़ी ये अगर किसी हम हर्फ के साथ मिलाते हैं तो उसकी आवाज आती है ए की। अलिफ को मिलाएंगे तो आ, वाव की आवाज है ओ, अलिफ की क्या आवाज है? आ, वाव, ओ, छोटी ये ई और बड़ी ये ए। इस तरह आपने इन चारों की ये आवाज याद रखनी है। अलिफ की आवाज क्या है? आ, वाव, ओ, छोटी ये ई, बड़ी ये ए। ये अगर आपने आवाज याद रख ली तो आप किताब पढ़ाई आसानी से कर सकते हैं। जी प्यारे बच्चों, अब हम कुछ छोटी अशकाल को अलिफ के साथ मिलाएंगे। अलिफ के साथ मिला के हम एक हर्फ बनाएंगे। जी पहले ये देख लें, ये किसकी छोटी शक्ल है? आप में से मुझे कौन बताएगा कि ये कौन से हर्फ की छोटी शक्ल है? शाबाश, ये बे की छोटी शक्ल है। ये देखिए जी,
آدھا با لکھو پہلے پہلے، پورا آ لکھو آخر میں، با کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے با۔ پہلے آدھا با لکھا، اس میں آ کو ملایا، کیا بن گیا؟ با آ با، با آ با۔ یہ کس کی چھوٹی شکل ہے پیارے بچوں؟ شاباش، یہ ہے ج کی چھوٹی شکل۔ آدھا جا لکھو پہلے پہلے، پورا آ لکھو آخر میں، جا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے جا۔ جا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے جا۔ جا آ جا، جا آ جا، جا آ جا۔ جیم کی آواز ہے جا۔ جی جیم کے بعد اب یہ کون سے حرف کی چھوٹی شکل ہے؟ شاباش، ن کی، ن۔ آدھا نا لکھو پہلے پہلے، پورا آ لکھو آخر میں، نا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے نا۔ نا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے نا۔ نا آ نا، نا آ نا، با آ با، جا آ جا، نا آ نا۔ اب یہ آپ مجھے بتائیں گے کہ کون سے حرف کی چھوٹی شکل ہے؟ شاباش، ک کی۔ کس کی چھوٹی شکل ہے؟ ک کی۔ آدھا ک لکھو پہلے پہلے، پورا آ لکھو آخر میں، کا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے کا۔ کا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے کا۔ کیا بنتا ہے؟ کا بنتا ہے، کا آ کا، کا آ کا۔ جی شاباش، آپ نے اسی طرح بالکل اپنی کتاب پڑھائی کرنی ہے پیارے بچوں۔ اب یہ دیکھیں ک کے بعد کون سے حرف کی یہ چھوٹی شکل ہے؟ شاباش، ف کی۔ کس کی چھوٹی شکل ہے؟ ف کی۔ آدھا فا لکھو پہلے پہلے، پورا آ لکھو آخر میں، فا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے فا۔ فا کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے فا۔ فا آ فا، فا آ فا۔ شاباش، فا کے بعد کس حرف کی چھوٹی شکل ہے یہ؟ شاباش، ش کی، ش۔ آدھا ش لکھو پہلے پہلے، پورا آ لکھو آخر میں، ش کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے شا۔ ش کو آ میں ملانے سے بن جاتا ہے شا۔ با آ با، جا آ جا، نا آ نا، کا آ کا، فا آ فا، ش آ شام۔ اس طرح بالکل اس طرح آپ کی اردو کی کتاب صفحہ نمبر 3 پہ حرف دیے گئے ہیں، بالکل آپ نے اسی طرح کتاب پڑھائی کرنی ہے۔ پہلی جو 2 لائنیں ہیں، با کو آ میں ملایا ہے اور ج کو آ میں ملایا ہے، یہ دونوں لائنیں آپ نے بہت اچھے سے پڑھنی ہیں۔ جی پیارے بچوں، اب آپ سب اپنی اردو کی کاپی کھولیں گے، آج کا دن لکھیں گے، آج کی تاریخ لکھیں گے اپنی امی جان کی مدد سے، گھر کا کام پہ ٹک لگائیں اور عنوان لکھیں۔ ہمارا آج کا عنوان ہے مصوتے۔ مصوتے پیارے بچوں، مصوتے کون سے ایسے 4 حرف ہیں جنہیں ہم مصوتے کہتے ہیں؟ ویری گڈ، شاباش۔ الف، واو، چھوٹی یہ اور بڑی یہ چاروں حرف کیا کہلاتے ہیں؟ مصوتے کہلاتے ہیں۔ شاباش۔ سب سے پہلے الف لکھنا ہے۔ جی الف کیسے لکھنا ہے؟ بالکل سیدھی لائن ہوگی، اس طرح آپ نے یہ سیدھی لائن لگا لینی ہے، اور آپ کی یہ جو لائن ہے
یہ جو کالے رنگ کی آپ کی نوٹ بک پہ لائن ہے ٹھیک ہے اس سے نیچے نہیں جانا ہے, اس طرح تھوڑے تھوڑے وقفے پہ لائنز ہیں نا, آپ نے اس والی لائن سے نیچے نہیں جا, جس بھی لائن کے اوپر آپ لکھ رہے ہوں گے اس لائن سے آپ کا الف نیچے نہ جائے. الف لکھ لیا, الف کے بعد کیا لکھنا ہے, واو, واو کی آواز کیا ہے, او, واو, شاباش. واو کے بعد چھوٹی یہ, واو کے بعد چھوٹی یہ, الف, واو, چھوٹی یہ اور بڑی یہ. الف کی آواز کیا ہے, ا, او, ای, اے, ا, او, ای, اے, ا, او, ای, اے. اس طرح آپ نے اس آواز سے اپنی یاد رکھنا ہے اور آپ سب نے اپنی اردو کی کاپی پہ پورے صفحے پہ یہ چاروں حرف لکھنے ہیں, یعنی کہ مصوتے لکھنے ہیں آپ نے. کے جی کلاس آج ہم نے مصوتے پڑھے. آپ سب نے اپنی اردو کی کتاب صفحہ نمبر 2 سے کتاب پڑھائی کرنی ہے اور صفحہ نمبر 3 سے پہلی 2 لائنیں آپ نے پڑھنی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی کاپی پہ مصوتے لکھنے ہیں اور رف رجسٹر پہ کی مشق کرنی ہے. آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.